السلام علیکم دوستوں جی، سکرپ ڈیلر پاکستان کے اندر ایک دفعہ پھر خوش آمدید۔ سکرپ ڈیلر جو پاکستان ہے وہ آپ کے ساتھ سکرپ کے جو تازہ ترین ریٹس ہوتے ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کرتا ہے، تاکہ آپ لوگ اپنا کباڑ کا بزنس جو ہے وہ آسانی کے ساتھ کر سکیں۔ جو جنرل سکرپ آئٹمز ہوتے ہیں جن کے اندر آپ لوگ کہہ لیں کہ لیلن، پلاسٹک وغیرہ شامل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ان کے ریٹس جو ہوتے ہیں وہ ہفتے کے بعد چینج جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں، یعنی کہ 1 ویک کا ان کے اندر ٹائم ہوتا ہے، اس کے اندر چینج ہوتے ہیں۔ جبکہ لوہا، کاپر، یہ جو ریٹس ہیں اس کے ریٹس ہوتے ہیں وہ آپ لوگ کہہ لیں کہ آگے 1 ہفتے بعد یا 1 مہینے بعد چینج ہوتے تھے، لیکن اب ڈیلی بیسس کے اوپر چینج جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں۔ جیسے جیسے کاپر کی مارکیٹ آپ لوگ کہہ لیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ جو ہوتی ہے وہ اوپر جائے گی، پاکستان کے اندر بھی اس کی مارکیٹ جو ہے وہ اوپر جائے گی، اگر انٹرنیشنل مارکیٹ جو ہے ڈاؤن آئے گی تو پاکستان کے اندر بھی ڈاؤن آئے گی۔ سیم اس وقت آپ لوگ کہہ لیں کہ اگر سریے کی مارکیٹ جو ہے، جو نیا سریہ ہے، اس کی مارکیٹ اوپر ہے تو سکریپ کی مارکیٹ بھی اوپر ہوگی، اگر سکریپ نئے سریے کی مارکیٹ ڈاؤن ہے تو ظاہری بات ہے سکریپ کی جو مارکیٹ ہے وہ بھی ڈاؤن ہوگی۔ تو یعنی کہ آپ لوگ کہہ لیں کہ ڈیلی بیسس کے اوپر ریٹ جو ہیں وہ چینج ہوتے رہتے ہیں۔ تو کچھ اس طرح کی باتیں ہیں، اگر آپ لوگ ان کو دھیان کے اندر رکھ لیں گے تو آپ کو جناب کسی قسم کی پریشانی جو ہے اس کا سامنا بالکل نہیں کرنا پڑے گا۔ تو آج کے ریٹ دیکھیں جناب، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں جناب، انشاءاللہ اس قسم کی انفارمیشن والی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، آپ کو مکمل انفارمیشن جو ہے وہ مل جائے گی۔ Thank you.